ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیا میں سے ایک صفت الصدق، اس سے متعلق ہم لوگ معلوم کریں گے انشاءاللہ. یہ جو الصدق ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی یعنی صفات ذاتیہ میں سے ہے. اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ کس کو کہتے ہیں، صفات فعلیہ کس کو کہتے ہیں، یہ بھی معلوم رہنا چاہیے. پچھلے دروس میں اس پر ہم نے کافی تفصیل سے روشنی ڈالی ہیں، تو چونکہ وقت بہت کم ہے تو اس سے متعلق آج پڑھیں گے انشاءاللہ. یعنی الصدق کہتے ہیں اردو زبان میں سچائی کو. ہم اس کی اہمیت، اس کا مقام معاشرتی زندگی میں کیا ہے ہم اچھی طرح جانتے ہیں. معاشرے میں مسلمان ہو غیر مسلم ہو، سچائی سے سب آشنا ہیں، سب اس صفت سے محبت کرتے ہیں. اس صفت سے جو آدمی متصف ہوتا ہے سب اس کو چاہتے ہیں، اس کو قریب رکھنا چاہتے ہیں، اس سے قریب ہوتے ہیں، اس پر اعتبار کرتے ہیں. اور سچائی کا ہر میدان میں یعنی اس کا اپنا ایک رول ہے، ان لوگوں کی بڑی قیمت ہے. لیکن اسلامی تعلیمات کی روشنی میں سچائی یعنی ایک مستقل عبادت ہے، اور اس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. یہ جنت کو لے جانے والی ایک بہت عظیم صفت ہے. ہمارا رب العالمین معبود برحق اللہ تعالیٰ یعنی اس کی جو صفات اللہ نے بیان کی ہیں، تو اللہ نے اس میں سے الصدق بھی بیان کی ہیں. ایک قدیم عالم دین ہیں، لغوی ہیں، اعراب القرآن ان کی مستقل کتاب بھی ہے، ان کی ایک اور کتاب بھی ہے اشتقاق و اسماء اللہ تعالی، وہ میرے پاس نہیں ہے لیکن المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے. اس میں انہوں نے، ان کا نام ہے ابو اسحاق الزجاج، معروف عالم دین، کافی مرتبہ ہم نے ان کا ذکر کیا ہے. انہوں نے الصدق کا معنی بتایا ہے. الصدق کہتے ہیں یعنی قوت الخبر کو، جو خبر دی جاتی ہے اس کے اندر قوت ہو، وزن ہو، سچائی ہو، جو بات کہی جا رہی ہے وہ واقعے کے موافق ہو، واقعے کے مخالف نہ ہو. الکذب کہتے ہیں یا الکذب کہتے ہیں ضعف الخبر کو. بہرحال یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم الصدق کہتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے افعال میں، اپنے اقوال میں، اپنے وعدے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی الصدق اس میں موجود ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو وعدہ کرتا ہے اس کو پورا کرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس اپنی صفت کو قرآن مجید کی بے شمار جگہوں پر اللہ نے بتائے. مثلا آپ دیکھیے کہ تورات اور انجیل یہ بھی اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اللہ نے نازل کی، بھلے ہی اس میں تحریف ہوئی ہے، تبدیلی ہوئی ہے، لفظی اعتبار سے بھی، معنوی اعتبار سے بھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی وہ کتاب کو. لیکن ان لوگوں نے جو لفظی اعتبار سے اور اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر کے معنوی اعتبار سے جو تبدیلیاں انہوں نے کی تھی، تو اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا قل فأتوا بالتوراۃ فتلوها ان کنتم صادقین فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله. یعنی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو تورات کے حوالے سے جو تم ایسی باتیں کر رہے ہو، اگر تم سچے ہو تو پھر لاؤ، اللہ کی کھول کے دکھاؤ، عبادت پڑھ کے دکھاؤ. نہ ہونے کی صورت میں مطلب کیا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتا ہے، اللہ کا نام لے کے لوگوں میں کذب پھیلاتا ہے، اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے؟
جبکہ رب العالمین کا معاملہ کیا ہے؟ قل صدق اللہ، اللہ نے سچ کہا، یعنی اللہ کی ہر بات سچی۔ آپ دیکھو یعنی اللہ رب العالمین نے کتنے مقامات پر اپنا تعارف کروایا صدق کے اعتبار سے۔ یعنی ایک انسان، عام انسان کی میں بات کر رہا ہوں، موت کا کوئی انکار نہیں کرتا ہے، لیکن مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، اس کے لیے واقعی ایسا دل چاہیے جو مومنانہ دل ہے، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے وہ دل ملتا ہے۔ ایک کافر اس کو تسلیم نہیں کرتا ہے، کیونکہ یہ چیزیں جلدی عقل میں آنے والی نہیں ہیں، انسان اس کو سوچ نہیں سکتا، گھبرا جاتا ہے، آسان بات نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ النساء میں، اللہ لا الہ الا ہو لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں۔ اور عربی قاعدے کے اعتبار سے بہت ہی وزن ہے اس میں، لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، کہ قیامت کا وقوع برحق ہے، اللہ تعالیٰ تم سب کو ضرور جمع کرے گا، اس میں کوئی ریب نہیں، کوئی شک نہیں، ضرور جمع کرے گا رب العالمین۔ کیوں؟ ومن اصدق من اللہ قیلا حدیثا، اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہو سکتی ہے؟ کس مناسبت سے اللہ نے یہ بات کہی ہے؟ دیکھیں ایک انسان کو کتنی زندگی ملتی ہے، اگر آپ قدیم زمانے کی بات کریں گے 500 سال بھی لوگوں کو ملی ہے، اس سے بھی زیادہ ملی ہے، 1000 سال بھی لوگوں کو ملے ہیں، لیکن آج متوسط اعتبار سے جو حدیث مبارکہ ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی، سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ وغیرہ میں، بسند حسن، کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کی عمریں کتنی ہیں، احمر امتی ما بین 60 الى 70 واقلهم من يتجاوز، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس سے زیادہ ان کی زندگی ہوتی ہے، من يجاوز، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو 60 اور 70 کے درمیان عمر ہوتی ہے، اس سے بھی آگے کوئی نکل کے جائیں، بہت کم لوگ ہوتے ہیں۔ ایسے میں کتنے ایسے مسلمان ہیں، اس میں علماء ہیں، عام مسلمان بھی ہیں، جن کی عمریں 40 سال کے اندر انتقال کر گئے، کتنے لوگ ہیں 30 سال کے اندر انتقال کر گئے، کتنے مسلمان ہیں جو 20 سال میں انتقال کر گئے، کتنے لوگ ہیں جو 50 سال تک غیر مسلم تھے، اسلام قبول کیے 8 دن کے بعد انتقال ہو گیا، لیکن ایک مختصر سے عمل کی وجہ سے ایک دائمی جنت دیتا اللہ تعالیٰ، کبھی ختم نہیں ہونے والی جنت دیتا ہے، عظیم نعمتوں سے نوازتا ہے۔ ایک انسان کی عمر اتنی چھوٹی ہے، اتنی چھوٹی ہے، اتنی چھوٹی ہے، اور اتنی کم نیکیاں کرتا ہے، وہ گناہوں کی کثرت ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی مستقل جو اس کو نعمت دی جا رہی ہے کبھی ختم نہیں ہونے والی، کبھی غم نہیں، کبھی دکھ نہیں، کبھی جو ہے مطلب پریشانی نہیں، کل کے بارے میں کچھ بات کرنے والا نہیں ہے، ارادوں کی بنیاد پر نعمتیں حاضر ہو جا رہی ہیں۔ یہ ایک لحاظ سے ظاہری اعتبار سے مطلب اس میں صدق نظر نہیں آتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النساء میں، والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا، اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو لوگ ایمان لائے، عمل صالح کیے، ہم ان کو جنت میں داخل کریں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اس کے بعد فوراً اللہ نے کہا وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا وعدہ ہے جو کہ سچا وعدہ ہے، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑھ کے کس کی بات سچی ہوتی ہے؟ یعنی آپ کر رہے ہیں اتنا اور دیا جا رہا ہے انعام اتنا کہ جو تصور سے باہر ہے، تو ٹھیک ہے، کہنے والا کون ہے؟ کہنے والا کون ہے؟ کہا کہ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہوگی؟ سبحان اللہ العظیم۔ آپ دیکھتے ہیں عہد نبوی میں بدر، احد کتنے غزوات ہوئے، خندق کے موقع پر دیکھو آپ خلیفہ منہ کو آ جاتا ہے، آپ مدینہ کا جگہ پہ اٹھا کے دیکھو قدیم زمانے کا، کتنے تھے مسلمان، کل مسلمان ہی اتنے تھے، 5000 سے اندر عدد تھی مسلمانوں کی، اس میں سے مرد بھی، عورتیں بھی، بچے بھی، بوڑھے بھی، جو اندھے تھے وہ بھی، جو لنگڑے تھے وہ بھی، جو بستر پر تھے وہ بھی، سب کی ملا کے بات بتلا رہا ہوں۔ جبکہ کفار جو لڑنے کے لیے آئے تھے، لڑائی کرنے والے، بوڑھے لوگ نہیں، لڑائی کرنے والے، جو لڑائی میں جو مہارت رکھتے ہیں، وہ خود 10000 تھے، اس کے آدھے بھی پورے مسلمان نہیں تھے، چیز ہے کہ ان کے مقابلہ کرنے والے،
وہ تو 10,000 تو صرف لڑائی کرنے والے آئے تھے پورے ہتھیاروں کے ساتھ پورے سواری کے ساتھ. بہرحال جو خندق کی کھدائی ہوئی تھی, کہنے کو ایک جملہ ہے خندق کی کھدائی, اس کے پیچھے جو وقت لگا اللہ اکبر, کچھ آلات نہیں تھے نا آج کے دور کی, مٹی اٹھا کے باہر ڈال رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واقعی ٹیم بنائے تھے, ایک ٹیم یہاں کام کرے گی, اس کے بعد یہ ٹیم کام کرے گی, وہ ٹیم کھدائی کرے گی, ایک ٹیم لے کے جا کے مٹی دور جا کے ڈالے گی. بہرحال ایک تفصیلی بات ہے وہ, لیکن اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ جو ہے مطلب فتح تمہارے لیے, کامیابی تمہارے لیے. جب پورا غزوہ ہوا تو اہل ایمان کیا کہا معلوم؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب میں بیان فرمایا, وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. کہ اللہ نے اپنا جو وعدہ کیا سچ سچ جو وعدہ پورا کر کے دکھایا, اللہ نے سچ کہا اور رسول اللہ نے اللہ کے حوالے سے جو ہمیں بات بتلائی ہوئی سچ بات کہی ہے. دیکھو اللہ نے آج ہمیں مطلب فتح عطا کی ہے, کس قدر نامراد ہو کے نکل کے گئے وہ. وما زادہم الا ایمانا و تسلیما, اس سے ایمان مزید بڑھ گیا ان کا. تو اللہ رب العالمین نے دیکھی کس مناسبت سے کہا کہ صدق اللہ. فتح مکہ کے موقع پر آپ دیکھو حدیبیہ میں جو صلح ہوئی تھی نا, عمرہ کے لیے گئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لڑائی کے لیے نہیں گئے تھے, عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے. اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, آپ سیرت کے اس واقعے کو الگ سے پڑھیں. لیکن جب واسی واپس آنے کی بات آئی تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا جو جوش ایمان تھا وہ اپنی تیزی دکھائی اور انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول, کیا آپ حق پر نہیں ہیں؟ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ مطلب ایسے ہم واپس چلے جائیں گے؟ ٹھیک ہے, بہت باتیں ہیں اس میں, ہم نہیں جائیں گے اس میں. جب واپسی کا ارادہ ہو گیا اور سارے معاملات ہو گئے جانے لگے تو عمر بن خطاب سے بخاری کی حدیث ہے, کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, میرے دل میں ایک ڈر سا تھا کہ کہیں مطلب میرے اس معاملے کی وجہ سے کہیں کچھ آیتیں نازل نہ ہو جائیں, اور ہوا ہی ایسے. اللہ کے رسول علیہ السلام کے چہرے پر بشاشت, خوشی کے آثار, اور آپ نے کہا کہ ایک ایسا سورہ مجھ پر نازل ہوا ہے, مطلب اس کی خوب فضیلتیں بیان کیا آپ نے, بہت بڑا کر بیان کیا آپ نے. جانتے ہیں کون سی سورت ہے وہ؟ سورت الفتح. انا فتحنا لك فتحا مبینا. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنين. اللہ اکبر, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی کے خواب کو سچا کر بتایا, سچا کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو, جو ہے صحیح صادق بتایا رب العالمین نے کہ آپ سب مسجد حرم میں امن و امان کے ساتھ داخل ہو کر ہی رہیں گے. اور یہ فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے, مصالحات کر کے نہیں, اپنا دفاع کر کے, بھیک مانگ کر کے نہیں, فاتحانہ انداز میں. کوئی آپ کی آنکھ میں آنکھ ڈالنے والا نہیں نظر آیا, لوگ گھر میں رکھے چکے بیٹھے. اللہ اکبر, لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق. اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ صفت جو ہے بہت عظیم صفت ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی کسی غزوہ سے واپس آتے, حج عمرے سے واپس آتے, حج تو ایک ہی کیا اپنے اپنے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک دعا پڑھا کرتے تھے. خیبر سے جب واپس آ رہے تھے آپ فاتحانہ انداز میں, اور جب حج سے بھی واپس آئے عمرہ کیا آپ نے, تب بھی آپ نے یہ دعا پڑھی. ابن عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں کتاب الدعوات اور صحیح مسلم میں کتاب الحج میں یہ حدیث ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا پڑھا کرتے تھے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, آئیبون تائیبون عابدون لربنا حامدون, صدق اللہ وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ. کہ اللہ رب العالمین نے یعنی اپنے وعدے کو سچ کر کے بتلایا رب العالمین نے, اپنے بندے کی مدد کی اللہ تعالیٰ نے, اپنے نیک بندوں کی.
اور ان ساری کفر کی جو جماعتیں ہیں اکیلا رب العالمین کافی ہو گیا ان کے لیے. صدق اللہ وعدہ, ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ علیہ السلام کے پاس ایک مرتبہ کیا ہوا, ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ, صحیح بخاری میں کتاب الطب, طب ہے نا طب, اور صحیح مسلم میں بھی وہ حدیث موجود ہے. تو اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص اللہ کے رسول کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم اور آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول, میرے بھائی, میرا بھائی بہت بیمار ہے اور پیٹ میں بہت درد ہے. تو آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا, جی شہد پینے کا حکم دیا ہے, اس کے اصلاً شہد پلاؤ. کہا وہ آئے, کہا کہ پھر بھی ایسے ہی مسئلہ ہے. کہا کہ دوسری مرتبہ, تیسری مرتبہ بھی یہی کہا آپ نے. اس کے بعد چوتھی مرتبہ بھی آئے. وہ آنے کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا صدق اللہ, اللہ نے تو اس میں شفا رکھی ہے نا شہد میں, اللہ کی بات تو سچی ہے. وکذب بطن اخیک, کذبہ کہ میں نے جھوٹ بولنا ہی نہیں آتا, یعنی خلاف واقعہ لغوی معنی میں, یعنی تمہارے بھائی کے پیٹ میں سے قبول نہیں کیا ہے, تمہارے بھائی کے پیٹ کے لیے نہیں ہو سکا مسئلہ ہو, ورنہ اللہ کی بات تو اپنے آپ میں سچ ہے. صدق اللہ وکذب بطن اخیک وکذب بطن اخیک, ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ کے رسول نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی مختلف امور میں اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو بیان فرمائے ہیں. اس اللہ تعالیٰ کی اس عظیم صفت کو جاننے کا مطلب مقصد کیا ہے, ایک تو اللہ سے تعارف, اللہ کا تعارف حاصل کرنا, دوسرا جو ہے اس صفت سے متصف ہونا گویا کہ اللہ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ کی صفات کو پڑھ کر کے ان صفات کو اپنے اندر لانا یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں میں جو سب سے عظیم طبقہ ہے انبیاء علیہم السلام, یہ نبوت جو ہے نا یعنی ایک عجیب چیز ہوتی ہے, یعنی مطلب پورے انسانوں سے ممتاز کرنے والی بات, کل تک نہیں معلوم, ایک گھنٹہ پہلے بھی نہیں معلوم کہ میں نبی بننے والا ہوں ایک نبی کو, اس کے بعد لوگوں کے سامنے آ کے کہنا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, مطلب ایک عجیب بات, اس میں کتنی سچائی چاہیے اور کتنی جرات چاہیے, بہت کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا. انبیاء نے تو گھبرائے بھی آغاز میں, کیسے کہیں جا کے لوگوں کے سامنے, خود قرآن مجید میں اسے آیتیں ہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے انبیاء کا تعارف کروایا تو کیا کہا, اللہ تعالیٰ نے سورۃ مریم لے لیجیے آپ, کہا کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيسِ, ادریس علیہ السلام کا بھی قصہ بیان کرو, اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِبْرَاهِيمِ, اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِسْمَعِيلِ, اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. اللہ نے انبیاء کے تعارف میں دیکھو, آپ دیکھو یوسف علیہ السلام اللہ کے ایک نبی, آپ کی زندگی میں جو حادثات آئے اس میں سے ایک حادثہ جیل جانے کا بھی تھا, جیل میں بھی ایک زمانہ تھے آپ, ایک زمانہ واللہ یعنی یہ آسان بات نہیں بولنے کے لیے, اللہ اکبر. جن دو حضرات نے آ کے خواب کی تعبیر آپ سے معلوم کی, جس میں سے ایک کو نجات ملی تھی نا, تو وہ شخص بھی جا کر کے نہیں بتایا بادشاہ کو, بھول گیا وہ, اس میں پھر ایک زمانہ لگا. پھر جب وہ معاملہ پیش آیا کہ جو ہے مطلب یعنی 7 سال بارشیں ہوں گی, پھر 7 سال قحط سالی آئے گی, تب جا کر کہ یوسف علیہ السلام یاد آئے اس کو. لیکن جانتے ہیں اس نے یوسف علیہ السلام کے پاس جب بادشاہ کی سے آیا بادشاہ کے پاس سے کہ میں جا کے بات کر کے آؤں گا, تو کیا کہا تھا اس نے, قرآن مجید میں ہے سورہ یوسف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, یوسف ایوہ الصدیق افتینا, یوسف ایوہ الصدیق, یعنی اپنے اقوال میں اپنے افعال میں تم سا میں کسی کو سچا نہیں دیکھا ہوں, تم تو سچے انسان ہیں, افتینا اس بارے میں بھی ذرا بھی ہمیں بتلا دو. تعارف دیکھ رہے ہیں آپ, یوسف ایوہ الصدیق, یہ جذباتی بات ہے, یعنی قرآن نقل کر رہا ہے, قرآن نقل کر رہا ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے بڑھ کے کسی بات سچی ہے, یہ کہانی نہیں نا کسی نے لکھی ہو جمع کے,
رب العالمین کہہ رہا ہے. اور اس شخص کا جذبہ, اس شخص کے جذبات دیکھو آپ, یوسف علیہ السلام کا اس نے کیسے تعارف کروا رہا ہے, کیسے خطاب کر رہا ہوں ان سے. یوسف ایوہ الصدیق افتنا, صدیق کہتے ہیں یعنی جو اپنی باتوں میں اور اپنی افعال میں سچا ہو اس کو کہتے ہیں صدیق. یہ اندھے کا تعارف ہے قرآن مجید کے اندر. آپ دیکھو رسول اللہ کی اگر بات کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, آپ علیہ السلام کو نبوت ملی 40 سال, 41 سال چل رہا تھا, 6 مہینے تو خواب کے تھے, اس کے بعد آپ کو نبوت ملی. 40 سال تک مکہ کی سرزمین آپ کو محمد یا ابو القاسم نہیں بلاتی تھی, بلاتی تھی یا ابو القاسم بھی بلاتے تھے, نام وغیرہ تو عموماً طور پر نہیں لیا کرتے تھے لوگ, کنیت سے بلاتے تھے, لیکن کس لقب سے آپ کو یاد کیا جاتا تھا ہم سب جانتے ہیں, سب جانتے ہیں صادق اور امین, سب جانتے ہیں. لقد فقد لبثت فیکم عمرا من قبلی, آپ نے تو ان 40 سال کو اپنی دلیل پیش کی آپ نے میری سچائی پر کر کے. لیکن دیکھو جس دن آپ کو نبوت ملی نا, آپ گھبرا کر کے گھر آئے تھے. ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھی تھی قریب سے, کبھی شادی بھی کی اور شادی کرنے کے بعد ایک زندگی دیکھی انہوں نے. جب اللہ کے رسول نے کہا کہ لقد خشیت علی نفسی, مجھے میرے نفس سے متعلق ڈر شروع ہو رہا ہے مجھے, آپ علیہ السلام کے تعلق سے انہوں نے کیا کہا؟ کلا, ہو ہی نہیں سکتا, ہرگز نہیں. ابشر لا یخزیک اللہ ابدا, یعنی تمہارے لیے تو میں ایک اچھی بات سمجھتی ہوں, اللہ تم کو تو کبھی رسوا کرے گا ہی نہیں. کیوں؟ کہا کہ انک لتصل الرحم وتصدق الحدیث. ایک بیوی کہہ رہی ہے آپ جو ہے رشتہ داری کو نبھاتے ہیں اور آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں, آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا. وتصدق الحدیث, یعنی آپ بات کے سچے ہیں, جھوٹ کبھی آپ سے ثابت ہوا ہی نہیں, اللہ آپ کو کیسے رسوا کرے گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات. آپ جانتے ہیں جب جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ حبشہ کی طرف گئے تھے نا, نبوت کے 5ویں سال, 100 کے قریب صحابہ تھے مرد اور عورتیں ملا کر کے, مکہ خود ہل گیا تھا, مکہ نے عمر بن عاص اور دیگر کو بھی بھیجا تھا جاؤ ان کو لے کر کے آؤ واپس, مکے کی شان اور عزت کا مسئلہ ہے اہل مکہ کا. اور جو بادشاہ تھے اسمہ النجاشی, انہوں نے جب مطالبہ کیا کہ جو ہے مجھے ساری تفصیلات سنائیں, ایک مظلوم سے سنا انہوں نے, باتیں بہت ہیں مسند احمد میں اور جو دراج النبوہ ابن عامل اصفہانی کی, اس میں تفصیلی واقعات ہیں. ام سلمہ اس کی راوی ہیں رضی اللہ عنہ, اس میں جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہم نے کیوں ان کو مانا, اس لیے کہ فبعث اللہ الینا رسولا, اللہ نے ایک نبی کو ہم میں سے بھیجا, من انفسنا, جو ہم میں سے تھے, نعرف صدقه ووفاءه وامانته, ہم ان کی سچائی سے اچھی طرح واقف تھے, صرف میرے چچرے بھائی کر کے نہیں, ہم سب, میں اکیلے کی بات نہیں رہا, ان کی سب کی نمائندگی کر رہے ہیں, ہم کیوں جان چھڑک رہے ہیں ان پہ. نعرف صدقه وامانته, اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. ان کا عفاف, بحیثیت وہ عفیف تھے, وہ پاک باز تھے, وہ نیک تھے, وہ اور جو سچائی اور امانت داری, یہ اوصاف کو دیکھ کر کے ہم نے مانا ان کو فوراً کہ وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتے. وہ اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. اب جانتے ہیں حدیبیہ کے بعد جب حدیبیہ میں صلح ہو گئی تو اللہ کے رسول خیبر کی طرف گئے نا ساتھی ہجری کو, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام خیبر کی طرف جب جانے لگے تو بہت گمبھیر مسئلہ تھا وہ. ایک تو مدینہ خالی ہو گیا تھا تقریباً جب خیبر کو جانے لگے, تو پیچھے مدینہ تھا, آپ آگے خیبر کی طرف گئے, جغرافیہ اعتبار سے میں بتلا رہا ہوں, پیچھے مکہ ہے, مکے میں صلح ہو گئی تو پیٹ کے پیچھے جو پیٹ پیچھے کا جو دشمن تھا اس سے امن مل گیا آپ کو. اب خیبر کی طرف جب جانے لگے تو مدینہ خالی ہے, یہاں کے لوگ بنو انمار کبھی بھی داخل ہو سکتے ہیں, خانہ بدوش لوگ. آپ نے ایک جماعت کو وہاں پر بھیجا کہ بس ان کا دفاع کرتے رہیں, ان کو دور کرتے رہیں. خیبر کی طرف گئے آپ, یعنی یہ خود ایک مسئلہ ہے. اور جانے سے پہلے آپ علیہ السلام نے دنیا بھر کے بڑے بڑے بادشاہوں کو خطوط بھیج کے گئے آپ خیبر کو جاتے وقت. اس میں کسی سے ایک خط اس بادشاہ کو بھی تھا جو دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ تھا, سب سے بڑی حکومت, سب سے بڑی طاقت والی حکومت, ہرقل, جو ابھی جو شکست دیا تھا وہ ایران کو, ایران پسپا ہو چکا تھا. تو وہ بادشاہ جو ہے, مطلب اس کو جب اللہ کے رسول کا خط ملا, اس میں اور بھی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, اس میں
تو اس بادشاہ کو ایک کھوج تھی کہ عربی زبان نہیں ہے تو عربی زبان کی کچھ ہو تو لوگ میرے سامنے پیش کرو. حدیبیہ میں جب صلح ہو گئی تھی نا, اس سے پہلے تجارت ان کی مانگ بڑھ گئی تھی, جا نہیں سکتے ہوتے تجارت کے لیے. اس کے بعد قافلہ گیا ان کا 30 افراد پر تقریباً, تو غزہ جو علاقہ ہے فلسطین کا وہاں پہ لوگ ان کو پکڑ کے لے جایا گیا ہرقل کے سامنے. ہرقل نے کئی سوالات کیے اللہ کے رسول کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم, تفصیلی گفتگو ہے, گویا کہ ایک مکالمہ ہے. مکالمے کا موضوع نبی کی شخصیت ہے, اسلام کا تعارف ہے, صحابہ کی زندگی ہے. اس میں سے ایک سوال کیا کہ جو ہی یہ جو تم نبی جس جو نبی عرب میں جو نبی آئے ہیں ان کی تعلیمات کیا ہیں؟ ابو سفیان نے کہا کہ یأمرنا بالصدق والصلاۃ والعفاف, ہمیں پاک بازی کی, نماز کی اور جو سچائی کی تعلیم دیتے ہیں. تو ہرقل نے فوراً کہا ہذہ صفۃ نبی, یہ تو نبی کے اوصاف ہے. سبحان اللہ. تو یہ کیوں بتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ ایک معاملہ ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء اہل ایمان کا بھی جب بھی تعارف کروایا, اللہ میرا اور آپ کا شمار اسی میں سے کرے, کیونکہ تعبد ہے. قرآن کو پڑھنے سے, اللہ کا تعارف حاصل کرنے سے پھر ہم جھوٹ بولیں, مطلب ایک طرح سے تضاد ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الحجرات میں کہ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اس کے بعد اولئک هم الصادقون, اہل ایمان تو وہ ہیں اللہ پر ایمان لانے کے بعد ان کے دل میں کھٹک بھی نہیں آتی, اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں اپنے مال سے اپنے نفسوں سے. اور پھر اللہ نے کہا کہ یہی لوگ اصل میں سچے ہیں الصادق. بدر کے موقع پر کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے, احد کے موقع پر من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم, جو لوگ شہید ہو گئے ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اپنی بات میں سچے تھے, جو بات تھی عملی طور پر وہ کر کے دکھائے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو بات کے حد تک تو بات کہہ دی ہیں لیکن عملی نمونہ پیش کرنے کے لیے انتظار میں ہیں, ایسے کہا رب العالمین نے. سورۃ البقرہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآت المال على حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزکاة والموفون بعہدہم اذا عاہدوا والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس. اس کے بعد کیا ہے؟ اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. اولئک الذین صدقوا, اہل ایمان کی اوصاف کا ایک جامع تعارف ہے. یہ بہت اہم چیز ہے, بلکہ اللہ نے حکم دیا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین سورۃ التوبہ کے اواخر میں. اور واقعے سے جوڑ کے پڑھیں تبوک کا جو واقعہ ہے, وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا وقت قلت, میں آپ کو صرف اشارے بتا کر کے جا رہا ہوں. اب ایک نقطہ میں ایک اور آپ کو بتلاتا ہوں. آپ جانتے ہیں یہ جو دین ہم کو ملا ہے نا, یہ جو دین ہم کو ملا ہے نبی پر جیسے ہی نازل ہوا ہے کتابی شکل میں سب کو ایک کاپی بانٹ دی گئی, کیا اس کے تحفظ کے لیے کون الگ سے کوئی ٹیم آئی کیا فرشتوں کی؟ انسان ہی. لیکن اللہ رب العالمین نے کذابین جھوٹے لوگوں سے دین کی حفاظت کا کبھی جو ہے مطلب معاملہ نہیں رکھا رب العالمین نے. آپ جانتے ہیں حدیث صحیح کی شروط کیا ہے؟ کیا ہے حدیث صحیح کی شروط؟ ان پانچ شروطوں میں سے ایک عظیم شرط جو ہے ایک راوی کی عدالت ہے, اس میں اس کی صدق غالب ہونی چاہیے, کذب کا عنصر بھی نہ ہو اس میں, کذب کی کوئی جز بھی نہ ہو اس میں, ورنہ اس کی روایت مردود ہو جاتی ہے. دین ملے گا اللہ کی طرف سے, لیکن وہ دین اس کو اعزاز نہیں بخشے گا, اس سے نہیں آگے بڑھے گا. سبحان اللہ. تہذیب الکمال فی اسماء الرجال جو کتاب ہے حافظ مزی کی رحمہ اللہ, اس کے مقدمے میں انہوں نے یحیی بن معین رحمہ اللہ کا قول لکھا ہے کہ یحیی بن معین رحمہ اللہ نے کہا کہ آلت الحدیث الصدق والشہرۃ والطلب وترک البدع واجتناب الکبائر, پانچ چیزیں انہوں نے بیان کی.
اس میں سے ایک چیز یہ بیان کی کہ آلت الحدیث یعنی حدیث کی جو بنیادی چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر حدیث کو پرکھا جاتا ہے یا جس سے لیا جاتا ہے اس کے اندر صدق مطلب لازمی چیز ہے، لازمی چیز ہے. آپ دیکھو ابن عدی رحمہ اللہ بہت بڑے محدث ہیں جرجانی، ان کی ایک کتاب الکامل فی ضعفاء الرجال، اس میں انہوں نے ایک مستقل فصل مقدمے میں لکھا ہے کہ اہل بدعت سے بھی محدثین روایتیں نہیں ہیں، اہل بدعت سے بھی خوارج سے، لیکن ان کے اندر جو چیزیں جو احادیث ان تک پہنچی ہیں وہ یعنی کذابین سے نہیں پہنچی ہیں. اب دیکھو یعنی محدثین جب کسی راوی کا تعارف کرواتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جو ہے ہوا من اہل الصدق، کہتے تھے ہوا من اہل الصدق، کبھی کہتے تھے کہ محلہ الصدق. بلکہ آپ دیکھیں گے کہ اہل بدعت میں سے بھی خوارج اور جیسے رومیہ بالقدر، رومیہ بالتشیع کہ شیعیت کا بھی جو ہے مطلب ان پر الزام لگا ہے یا قدریت کا الزام لگا ہے یا کچھ عناصر تھے ان میں، تو شروط ہیں اہل بدعت سے لینے کے، ایسے مطلقا نہیں. لیکن ابن عدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہوا من اہل الصدق فی الروایات، روایت کے باب میں حدیث بیان کرنے کے باب میں جو احادیث لی جاتی ہیں ان سے اس حد تک تو وہ اہل الصدق میں سے ہیں. وَإِن كَانَ مَذْهَبُهُ مَذْهَبَ الشِّيَعَ، بھلے وہ شیعہ مذہب سے ہیں لیکن ہوا من اہل الصدق فی الروایات. کتنا یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یعنی ایک اہل السنہ میں سے ہیں لیکن کذب اس کے اندر آیا ہے تو محدثین نے اس تک اس سے بھی روایت نہیں لی، اس کے مقابل میں ایک بدعتی اس میں صدق بدرجہ اتم موجود ہے اور بھی شروط ہیں تو پھر اس سے روایت لی ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے. تو ہمارے سارے معاملات میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں جب ہم صدق پڑھے ہیں اس کا لازمی تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ یہ وس ہمارے اندر ہو. بہم ہم روزانہ معاملات کرتے ہیں، روزانہ شاید کوئی دن گزرا ہو ہم کسی سے معاملہ نہ کرتے ہوں خرید و فروخت کا، چھوٹی چیز سے لے کر کے بڑی چیز تک. اب دیکھو ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ حدیث ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، کہ دو لوگ جب آپس میں جڑتے ہیں کسی معاملے میں لین دین میں تو جب تک وہ جدا نہیں ہو جاتے انہیں اختیار رہتا ہے، جب مکمل طور پر بات ہو چکی ہے الگ ہو چکی ہے تو ابھی اختیار نہیں ہے، ابھی تو معاملہ وہ ہونا ہی ہے، پورا کر لینے کے بعد کل نہیں میں نہیں لیتا ہوں ایسا نہیں کہیں گے. کسی نے کہہ دیا ہے اور سامنے والے نے ٹھیک ہے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے تو ایک بات الگ ہے، ورنہ اس کے لیے ایک موقع ہے کہ آپ نے یہ سارے چیزیں بولنے کے بعد ہی تو میں نے تیار کیا نا وہ. تو بہرحال جب تک جدا نہیں ہوتی اختیار رہتا ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، اگر دونوں کے دونوں سچے ہیں اپنا معاملہ بالکل واضح رکھتے ہیں واضح کر کے رکھتے ہیں تو پھر ان کی اس بیع میں اس تجارت میں اللہ کی طرف سے برکت دے دی جاتی ہے. وَإِن كَذَبَ وَكَتَمَا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر وہ جھوٹ سے کام لیتے ہیں اور معاملے کو چھپا کے رکھتے ہیں تو محقت برکت بیعہما، ان دونوں کی بیع میں جو برکت ہے وہ محق یعنی ختم کر دی جاتی ہے، پوری طرح اس کو لے لیا جاتا ہے. نصر اللہ العافیہ والسلامہ. حسن رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے صحابی اور آپ کے نواسے، کم عمر ہی تھی ان کی جو اللہ کے رسول کا انتقال ہوا، 10 سال کے بھی نہیں تھے وہ جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے ایک شاگرد تھے ابو الحوراء السعدی، ربیعہ بن شیبان نام ہے ان کا، اوسط تابعین میں سے. سنن ترمذی میں ایک حدیث آتی ہے ابواب صفات القیامہ میں بسند صحیح، امام ترمذی نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے اور شیخ البانی نے بھی صحیح کہا ہے رحمہم اللہ. ابو الحوراء السعدی کہتے ہیں کہ میں نے حسن رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول سے تم نے کیا کیا چیزیں لی ہیں، تم نے کیا یاد کیا اللہ کے رسول سے؟ کہا کہ میں نے اللہ کے رسول سے جو حدیثیں میں نے یاد کی ہیں، کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے دل میں جو چیزیں کھٹک آتی ہیں نا، ریب ایک طرح سے مطلب تشویش،
جس میں آپ کو یقین نہیں ہوتا ہے، کہا کہ ان چیزوں کو چھوڑ دو، دا ما یریبک الا ما یریبک، جو چیزیں تمہارے اندر کھٹک لاتی ہیں، شک پیدا کرتی ہیں، وہ معاملہ ہی مت کرو، چھوڑ دو. اس لیے کہ فإن الصدق طمأنینہ، فإن الصدق طمأنینہ والكذب ریبہ، ایسے کہا اللہ کے رسول نے. کس ایک کھٹک ہی ہے، وہ اس سے اعتبار نہیں پیدا کر سکتے، جبکہ سچائی وہ اطمینان والی چیز ہے. اسی لیے دیکھو آپ، قیامت کا دن اتنا ہولناک دن ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دن کے متعلق کیا فرمایا جانتے ہیں؟ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ المائدہ کے بالکل آخر میں کہ یوم ینفع ھذا، یعنی یوم ینفع الصادقین بصدقہم، یوم یعنی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ وہ دن ہے جس دن میں صرف سچے لوگوں کو ان کی سچائی کو ان کی سچائی کی وجہ سے وہ فائدے میں رہیں گے. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، یہ وہ دن ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو الصادقین کہا، اور ان کی سچائی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں فائدہ پہنچائے گا اور اللہ ان سے راضی ہوگا. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اسی آیت کریمہ میں اللہ نے فرمایا. تو یہ ایک اہم چیز ہے. سورۃ الاحقاف میں اللہ نے بیان فرمایا اولئک الذین نتقبل اللہ عنہم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ وعد الصدق. قیامت سے متعلق جو اللہ رب العالمین اہل ایمان کو دے گا نا، اس کو اللہ نے کہا کہ وہ ایک ایسا وعدہ ہے، وعد الصدق کہا اللہ نے اس کو، ایک سچا وعدہ. فی مقعد صدق عند ملک مقتدر. تو یہ سب الفاظ ہمیں بتلا رہے ہیں کہ یہ بہت اہم چیز ہے. تو بہرحال اپنی بات کو میں ختم کرنے سے پہلے ایک بات یہ کہہ دیتا ہوں، اللہ نے سورۃ الزمر میں بیان فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي ما عملوا ويجزيهم أحسن ما كانوا يعملون. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہاں مراد ہے اللہ کے رسول جو سچائی کو لے کر کے آئے، اور جنہوں نے اس سچائی کو لپک کے قبول کیا، صدیق اکبر سر فہرست ہیں. اہل علم کہتے ہیں التصدیق، کسی بات کو سچ ماننا، اس کے لیے کہا کہ ٹھوس علم چاہیے. جس کے پاس جتنا ٹھوس علم ہوتا ہے وہ اتنا بڑا صدیق بنے گا. وہ تو ابو بکر صدیق کے پاس سب سے ٹھوس علم تھا نبی کے بعد، تو وہ سب اعلیٰ درجے کے صدیق ہیں. آپ بتا سکو گے آپ کو جھوٹ کی کیا تائید کریں گے، جھوٹی تائید کیا کریں گے؟ بات ہے سچی لیکن جھوٹی تائید کیا کریں گے؟ میرے پاس علم نہیں، خامہ خواہ کے تائید کر دیں گے کیا؟ ٹھوس علم چاہیے اس سلسلے میں، ایک سچ کو سچ ماننے کے لیے. جو صدیق اکبر تھے، کہا کہ صدقتا، کہا اللہ کے رسول نے، آپ نے سچ کہا اول وہلہ میں. تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی اس عظیم صفت کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہونا چاہیے کہ بحیثیت تعبد یہ ہمارے اندر آئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم صفت سے ہمیں متصف کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صادقین میں سے بیان فرما شمار کرے. اور جو سورۃ المائدہ کی آیت تھی، وہ آیت کریمہ ایسی ہے، قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم. تو اللہ تعالیٰ اس دن ہمیں ہماری اس سچائی کو جو اللہ کی توفیق سے ہمیں نصیب ہوئی ہے، وہ ہمارے لیے نفع بخش بنائے، اور اللہ تعالیٰ کذب سے ہماری حفاظت فرمائے، اس کی رسوائی سے ہماری حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.